السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج موسم بڑا خوبصورت بن گیا ہے، تو ابھی میں نا اٹھا ہوں، باہر آیا ہوں اور تقریباً 10 بجے کا ٹائم ہے۔ آج تھوڑا لیٹ ہو گیا ہوں پیجن کے حوالے سے۔ ابھی میں نے پیجن کا جو ہے نا لاک لگایا ہوا ہے، چابی میرے پاس ہے، اب اس کا لاک پہلے کھولیں گے، پھر دیکھیں گے سب پیجن کو کیسے جا رہے ہیں ماشاءاللہ سے۔ پھر اس کے بعد آپ کو نا ساتھ ساتھ دوبارہ سے جیسے کہ ڈیلی روٹین پہ ہوتا ہے، یہ پانی ڈالنا ہوتا ہے، دانہ ڈالنا ہوتا ہے، اور کچھ ایسے پیجن ہوتے ہیں جن کی ویڈیو آپ کو بنا کے دکھانی ہوتی ہے، اور جو دوسرے پیجن ہوتے ہیں اس کی ویڈیو بھی آپ کو بنا کے دکھائیں گے انشاءاللہ جب میں لے کر آؤں گا۔ ابھی میں نے بھائی کو کل کال کی تھی، بھائی کہتے ہیں کہ آپ آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کو پیجن ہم دے دیں گے۔ تو ابھی بس آج ایک بندے کو کال کرنی ہے، اس سے پوچھنا ہے جی تیتر کا کیا ریٹ ہے۔ ایک بندے کو میں نے کل کال کی تھی لیکن اس نے اٹھائی نہیں، اور اس کو میں نے پوچھا جی تیتر بلیک تیتر کا کیا ریٹ ہے، تو اس نے مجھے بتایا جی بلیک تیتر ہمارے پاس نہیں ہوتا، ہمارے پاس صرف دکھنی اور وائٹ تیتر ہے۔ میں نے کہا واہ جی واہ بھائی، آپ نے بلیک تو رکھا ہی نہیں ہے، آپ کا کیا فائدہ ہے؟ تو ابھی چلتے ہیں جی پیجن کی طرف، تھوڑا آپ کو ریویو دکھاتے ہیں۔ جی آ گئے ہیں پیجن کی طرف، ماشاء اللہ جی ٹھنڈے موسم کو کر رہے ہیں انجوائے، چہچا رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں ماشاء اللہ، بہت اچھا جو ہے نا اڑ رہے ہیں اندر ہی۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد میں انہیں نکالوں گا باہر، جب میں باہر نکالوں گا پھر دوبارہ پھر سے آپ کو نا اس کی ویڈیو بنا کے نا ویلاگ میں ویڈیو بنا کے آپ کو شیئر کروں گے کہ پیجن جو ہے نا کتنی مستی کرتے ہیں میرے، اور اڑتے بھی اچھے ہیں ماشاء اللہ سے، وٹامن دیے میں نے کافی، کچھ تو ویسے ہی انڈوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، انڈوں کا ٹائم دے رہے ہیں، اور انہیں انڈوں کا ٹائم دینا چاہیے تاکہ جو ہے نا انڈوں میں سے بچے نکلیں اور ان کی نسل اور زیادہ بڑھے۔ یہ دیکھیں یہ اوپر بیٹھا ہوا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں جی، یہ دیکھیں یہ ایک پیئر ہے بلیک ٹیل کا۔ میں سوچ رہا تھا کہ نا اس میں سے ایک پیئر نا ایک بندے کو نا گفٹ کر دوں، کیونکہ وہ بندہ نا بڑا ہی میرے پیچھے لگا ہوا ہے کہ بھائی مجھے نا جو ایک پیئر دے دے، تو اس کو دینا پڑے گا پیئر، کیونکہ میرے کو جاننے والا ہے۔ اور اسی طرح سے جو ہے نا کام اسٹارٹ کریں گے۔ یہ دیکھیں جی یہ خالی ہو گئی تقریباً بجے والی، پانی والی دانا بالکل دیکھنے وہ آدھا رہ گیا، کھایا ہی نہیں ہے انہوں نے، گرمی ہے، گرمی میں بہت کم لگتی ہے۔ تو آج ہم جائیں گے انشاءاللہ شہر باہر میڈیکل اسٹور پہ، اور وہاں سے جا کے ایک سیرپ لے کر آئیں گے جو ان کو لا کے دیں گے، جس سے انہیں بھوک بھی لگے گی اور یہ بہت اچھا ہے، اچھی خوراک بھی کھائیں گے۔ تو چلیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور آگے شیئر کریں۔ تو چلیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ جی تو ویورز، پانی میں نے بھر کے لے آئے ہوں کیچ کے اندر، ابھی ان کو پانی ڈالیں گے۔ یہ دیکھیں یہ والی کہہ رہے ہیں، والی کہہ رہے ہیں، کوئی میں نے بھر دیے دونوں، کیونکہ مجھے نا اکثر جب پانی ختم ہو جاتا ہے تو ضرورت پڑتی ہے، پھر باہر جانا پڑتا ہے، پھر گرانا پڑتا ہے، تو میں نے کہا کٹھی بھر لیں پہلے کہنے، میں نے کٹھی دونوں بھر لی ہیں۔ ابھی یہ کٹھی ایک ایک کر کے جو کولی کو نا اندر سے نکالیں گے، اور پانی جو اس کے اندر ہے اس کو باہر نکال لیں گے، اور یہ والا پانی اس کے اندر ڈال لیں گے۔ تو گائز میری ویڈیو دیکھتے رہیے گا، سکپ نہیں کرنی، نہ آگے کرنی ہے نہ پیچھے کرنی ہے،
پوری میری ویڈیو دیکھا کریں آپ. ابھی میں آپ کو یہ پانی ڈال کے پھر دوبارہ آپ کو نا دکھاتا ہوں. جی تو ویورز پرندوں کا یہ دانہ ہو گیا جی ریڈی, دانہ میں نے کر لیا ریڈی. اب یہ آج اندر میں آیا ہوں ٹرین کے اندر اور ہلچل مچا دی ہے انہوں نے. وہ دیکھیے وہ باہر کالنگ کر رہے ہیں, دانہ ان کو بھی چاہیے, بھوک لگی ہوئی ہے, سب کو بھوک لگی ہوئی ہے. یہ دیکھیں جو اوپر ہے وہ نیچے آ رہے ہیں سارے. اور جی بارش بھی شروع ہو گئی ہے, چلیے جلدی ان کو دانہ ڈالتے ہیں. یہ جی کہ یہ والا دانہ ایک کلو والا یہ ہوا ہے جس میں نے دانہ ڈالا ہوا ہے. اور آپ دیکھیں اس کے اندر بھی ہے دانہ, اس کے اندر دانوں کی موجود ہے ٹرے کے اندر. چلیے چلتے ہیں اس کو ابھی نا اس کے اندر ڈال کے ٹرے کے اندر. اور یہ دیکھیں یہ کافی نا تعلیم ہو رہی ہے دانہ کھانے کے لیے. چلیے آئے چلتے ہیں. چلو ویورز میں نے نا ایک کلو کا پاوا تھا وہ نیچے والی جو ٹرے تھی اس کے اندر میں نے دانہ ڈال دیا اور پرندے جمع ہو گئے میرے سارے. یہ دیکھیں کھانا شروع ہو گیا اور ابھی میں جاؤں گا جی سب کو دانہ ڈالوں گا اور وہ آپ کے ساتھ شروع کریں. چلیے آئے چلتے ہیں, ابھی لائیو آپ کو کر کے دکھاؤں گا سب کچھ کہ کیسے کرنا ہے کیسے کرنا. یہ کیمرہ میں نے سیٹ کر لیا یہاں پہ. ابھی یہ سامنے والے جو ڈبے ہیں وہ دانہ ڈالیں گے پنجرے میں. تو یہ ہے جی وہ دانہ, ابھی کلو دانہ. میں نے تین ڈبے جو ہے نا انہوں نے میں نے دانہ ڈال دیا ہے. ابھی جو ہے نا باقی سارے جو کیک ہیں وہ بھی کھا لی ہیں, ان میں دانہ بھی ڈالنا ہے میں نے. تو وہ دانہ ڈال کے آپ کو نا پھر سے دوبارہ ویڈیو دکھائیں گے اور آپ کو دکھائیں گے. جی تو ابھی پھر جو میں نے دانہ ان کو ڈال دیا سب کو ڈال دیا ہے. ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ دیکھیں دانا اس میں پہلے بھی موجود تھا اور میں نے تھوڑا اور بھی ڈال دیا ہے تاکہ یہ نا ان کو بہانہ مل جائے کہ دانا اس نے ڈال دیا ہے کہ یہ نا کھانے لگ جائیں, اس لیے میں نے ڈال دیا ہے. تو چلیے آگے یہ دیکھیں جی یہ والا پجن دیکھیں دانا کھا رہے ہیں ماشاء اللہ سے. اور یہ والا دیکھیں یہ بھی کھا رہے ہیں دانا, یہ دیکھیں یہ اوپر والے بھی کھا رہے ہیں اور یہ بھی کھا رہے ہیں اور وہ بھی جو دو ہے ابھی کھا رہے ہیں. تو اسی حوالے سے آپ کو آگے لے کے چلے جو پجن جو زیادہ تابڑے ہو جاتے ہیں جن کو زیادہ بھوک لگتی ہے تو وہ بھی آپ کو دکھائیں کہ وہ بھی نہ دانا جو کھاتے ہیں. دیکھیں یہ دانا اب میں ان کو ڈالا ہے, میں کچھ بھی کر لوں خوراک وغیرہ کچھ بھی کر لوں یہ انہوں نے نہیں بھاگنا, انہوں نے کھاتے رہنا. لیکن جو دوسرے پرندے ہیں جو اس کے عادی نہیں ہیں وہ ان کو بھی پتہ نہیں ہے کہ جو جب میں خوراک کرتا ہوں تو وہ ڈر جاتے ہیں اور وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. یہ دیکھیں ان کو اگر میں چھیڑوں نہ زیادہ تو یہ مجھے مارتے ہیں, جیسے کہ یہ اوپر والا ہے یہ والا یہ مجھے مارتے ہیں. یہ دیکھیے یہ مجھے مارتا ہے بہت زیادہ پتہ نہیں کیوں. تو ابھی یہ دیکھیں یہ دیکھیے والا یہ بھی دیکھے دانے کھا رہے ہیں, یہ بھی دیکھے دانا کھا رہا ہے, وہ بھی دیکھے دانا کھا رہا ہے, وہ سب کو میں نے دانا ڈال لیا ہوا ہے آپ نے دیکھا ہے. اور جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں
اور آگے شیئر کریں، اور اسی کے ساتھ دیں جی مجھے اجازت. اوکے جی، اللہ حافظ، تھینک یو.